إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اس اللہ کے لیے ہے جو سارے جہان کا پالنہار ہے اور درود و سلام نازل ہوں اللہ کے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو آخری نبی بن کر اس دنیا کے لیے بھیجے گئے اور جن کے بعد اب کوئی نبی قیامت تک آنے والا نہیں ہے۔ محترم حاضرین، اللہ تعالی ہم سب کا خالق اور مالک ہے، اسی نے ہم کو پیدا کیا ہے اور بہت ساری نعمتوں سے ہم کو سرفراز کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمارے جسم میں خود اتنے اعضاء بنائے ہیں اور اتنی قیمتی اعضاء ہیں کہ اگر ہم اس کا تصور کریں اور غور و فکر کریں تو پوری زندگی اللہ کی تعریف میں گزر جائے گی، لیکن پھر بھی اس کا حق ادا نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے ہمارے جسم کے بہت سارے حصے بنائے ہیں، جس میں ایک حصہ بلکہ سب سے اہم حصہ دل کا ہے، اور ہم اور آپ اس بات کو محسوس کرتے ہیں کہ انسان کی باڈی میں، انسان کے جسم میں دل جو ہے یہ سب سے اہم ہوتا ہے، اور اگر انسان کا دل ہی خراب ہو جائے یا دل میں کوئی پرابلم آ جائے تو انسان بہت سارے مشکلات میں پھنس جاتا ہے۔ دل یہ اللہ کی طرف سے بہت بڑی نعمت ہے، اگر یہ دل صحیح اور درست رہا تو باقی سارے جسم صحیح اور درست ہوتے ہیں، اس لیے کہ ہم جانتے ہیں پورے بدن میں خون سپلائی کرنے کا کام دل کا ہے، اور جب دل منجمد ہو جاتا ہے، جب دل اپنا کام کرنا بند کر دیتا ہے، دھڑکنا بند کر دیتا ہے یا بلڈ سرکولیشن جو ہے وہ رک جاتا ہے تو انسان موت کی آغوش میں پہنچ جاتا ہے۔ تو دل کو رئیس الاعضاء کہتے ہیں، یہ تمام جسم کا سب سے اہم پارٹ ہے، لیکن انسان اپنے دل کی اصلاح کی کوشش بہت کم کرتا ہے، ساری چیزوں کی فکر کرتا ہے لیکن اپنے دل کی اصلاح کی فکر بہت کم کرتا ہے۔ ہمارے دل میں، ہمارے دماغ میں اتنے کچرے بھرے ہوئے ہیں اور اتنے
گناہ بھرے ہوئے ہیں کہ ہم تصور بھی نہیں کر پاتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا ان فی الجسد مضغۃ, سنو جسم کے اندر ایک گوشت کا ٹکڑا ہے. فاذا صلحت صلح الجسد کلہ, جب وہ صحیح اور درست رہتا ہے تو سارا جسم صحیح اور درست رہتا ہے. واذا فسدت فسد الجسد کلہ, اور جب یہ دل فساد کا شکار ہو جاتا ہے, بگاڑ کا شکار ہو جاتا ہے, تو پورا جسم بگڑ جاتا ہے, پورا جسم بگاڑ کا شکار ہو جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ بھی انسان کے چہرے اور اس کے جسم کو نہیں دیکھتا, اللہ تعالیٰ اصل چیز کو دیکھتا ہے, ہمارے دلوں کو دیکھتا ہے, ہمارا دل کیسا ہے. ان اللہ لا ينظر الى صوركم ولا اجسامكم ولكن ينظر الى قلوبكم واعمالكم, بے شک اللہ تعالیٰ تمہاری صورتوں کو نہیں دیکھتا ہے, تمہارے جسموں کو نہیں دیکھتا ہے, ولكن ينظر الى قلوبكم, اللہ تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے, واعمالكم, اور تمہارے عمل کو دیکھتا ہے, یعنی ہمارے دل میں کیا ہے اور ہمارا عمل کیسا ہے, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ دیکھتا ہے. اس لیے ہمیں دن رات دل کی اصلاح کی فکر کرنی چاہیے. آج کے جمعہ کے خطبے میں میں آپ کو بتانے کی کوشش کروں گا کہ انسان کے دل میں کتنی بیماریاں ہیں اور یہ بیماریاں کیوں ہوتی ہیں, ان کا ازالہ کیسے کیا جا سکتا ہے, مختصر وقت میں بتانے کی کوشش کروں گا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اپنے دلوں کی اصلاح کرنے کی توفیق عنایت فرمائے اور دلوں کی بیماریوں سے محفوظ رکھے. دلوں کی جو بیماریاں ہیں اس میں سے سب سے اہم بیماری ریاکاری ہے, ریاکاری, دکھاوا. انسان بہت بڑے بڑے کام کرتا ہے لیکن اس کے دل میں اخلاص نہیں ہوتا. آپ کتنا بھی بڑا کام کر لیں, ہم کتنا بھی بڑا کام کر لیں, لیکن اگر دل میں اخلاص نہیں ہے تو وہ کام اللہ تعالیٰ کے یہاں قبول نہیں کیا جاتا. ہم نے سنا ہوگا, بارہا یہ حدیث پڑھی ہوگی, انما الاعمال بالنیات, انسان کے عمل کا دار و مدار نیتوں پر ہے, یعنی ہماری نیت کیسی ہے. یہ ریاکاری کا فتنہ, یہ دکھاوے کا فتنہ, یہ وقت کا بہت بڑا فتنہ ہے. انسان بہت اچھے اچھے کام کرتا ہے, بہت بڑے بڑے کام کرتا ہے, لیکن اخلاص نہ ہونے کی وجہ سے اپنے کاموں کے ثواب سے, اپنی نیکیوں کے ثواب سے محروم ہو جاتا ہے. ایک دفعہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم باہر نکلے, صحابہ کرام آپس میں گفتگو کر رہے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ تم کس بارے میں گفتگو کر رہے ہو؟ صحابہ نے کہا کہ اے اللہ کے رسول, ہم دجال کے فتنے کے بارے میں گفتگو کر رہے ہیں. دجال کا فتنہ دنیا کا سب سے بڑا فتنہ, اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کیا میں تم کو ایک ایسی بات نہ بتاؤں جو دجال کے فتنے سے بھی زیادہ خطرناک ہے؟ تو صحابہ کرام نے کہا کیوں نہیں اللہ کے رسول, ضرور بتائیے. تو آپ نے فرمایا کہ ایک انسان نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے, وہ اللہ کے لیے نماز پڑھتا ہے, اس کے دل میں اخلاص رہتا ہے, لیکن جب اس کو احساس ہوتا ہے کہ کوئی اسے دیکھ رہا ہے, کوئی اسے دیکھ رہا ہے, تھوڑی ہی دیر میں اپنی نیت کو بدل دیتا ہے اور وہ یہ سو اپنی نماز کو بنانے لگتا ہے, سنوارنے لگتا ہے. کیوں؟ اس کے ذہن میں یہ بات آ گئی کہ کوئی دیکھ رہا ہے. تو وہ جو لوگوں کو دکھانے کے لیے اپنی نماز کو بنانے لگا, سنوارنے لگا, اللہ کے رسول نے فرمایا یہ دکھاوا دجال کے فتنے سے زیادہ خطرناک. اللہ تعالی ہم سب کو ریاکاری سے محفوظ رکھے. کتنا بڑا کام کر لیں لیکن اگر نیت میں اخلاص نہیں ہے, ریاکاری ہے, تو ہم ثواب نہیں پا سکیں گے. اسی طریقے سے دل کی بیماریوں میں ایک بیماری ہے بغض و حسد. انسان ایک دوسرے سے بغض کرتا ہے, نفرت کرتا ہے, حسد رکھتا ہے. فلاں آدمی ترقی کر گیا تو کیوں ترقی کر گیا, فلاں آدمی کو عزت مل گئی تو کیوں مل گئی, فلاں آدمی بہت زیادہ ترقی کر رہا ہے, اس کو بہت شہرت مل گئی تو کیوں مل گئی. میرے بھائیوں, اللہ کے ہاتھ میں ہے. اللہ جسے چاہتا ہے عزت دیتا ہے, جسے چاہتا ہے دولت دیتا ہے, جسے چاہتا ہے ذلیل کرتا ہے, جسے چاہتا ہے رسوا کرتا ہے. اگر ہم کسی کی ترقی کو دیکھ کر کے, اس کی عزت کو دیکھ کر کے, اس کے مال کو دیکھ کر کے, اس کے اوپر حسد کرتے ہیں تو گویا کہ ہم اللہ کی تقسیم سے ناراض ہوتے ہیں. لیکن یہ حسد انسان کے دل میں کس قدر بھرا ہوا ہے, یہ بغض انسان کے دل میں کس قدر بھرا ہوا ہے. میرے بھائیو, دنیا میں بڑے بڑے فتنے رونما ہوئے, بڑے بڑے فتنے رونما ہوئے. حضرت یوسف علیہ السلام کو
جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے والد کا محبوب بنا دیا, حضرت یعقوب علیہ السلام اپنے بیٹے سے بڑی محبت کرتے تھے, بھائیوں نے کیا کیا؟ بھائیوں نے حسد کی بنیاد پر اپنے بھائی کو لے جا کر کنویں میں ڈال دیا, اس کو قتل کرنا چاہا. تو جب انسان کے دل میں بغض اور حسد پیدا ہو جائے تو انسان بڑے سے بڑا گناہ کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. آج ہمارے دلوں میں بغض اور حسد بھرا ہوا ہے, یہ دلوں کی بہت بڑی بیماری ہے. اپنے دلوں کو بغض اور حسد سے پاک رکھو. اگر ایک ایک ٹاپک پر ایک ایک بیماری پر گفتگو کی جائے تو کافی وقت لگے گا, میں اشارہ کرتے ہوئے اپنی بات آگے بڑھاتا ہوں. تو دلوں کی بیماریوں میں ایک بیماری بغض اور حسد ہے, جو انسان کو بڑے سے بڑا گناہ کرنے پر مجبور کر دیتی ہے. اسی طریقے سے دلوں کی بیماریوں میں ایک بیماری فخر و غرور ہے. انسان گھمنڈ میں پیدا ہو جاتا ہے. انسان اپنے آپ کو بڑا سمجھنے لگتا ہے. کیوں؟ مختلف وجوہات ہیں. کوئی آدمی پیسے کی وجہ سے اپنے آپ کو بڑا سمجھنے لگتا ہے, کوئی آدمی شہرت کی وجہ سے اپنے آپ کو بڑا سمجھنے لگتا ہے, کوئی آدمی حسن اور خوبصورتی کی وجہ سے اپنے آپ کو بڑا سمجھنے لگتا ہے, کوئی آدمی عہدہ اور منصب کی وجہ سے اپنے آپ کو بڑا. اسباب کئی ہو سکتے ہیں, لیکن فخر پیدا ہو جانا, غرور پیدا ہو جانا, یہ دلوں کی بڑی بیماری ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شخص جنت میں نہیں داخل ہو سکتا ہے جس کے دل میں رائی کے برابر بھی غرور پایا جائے, تکبر پایا جائے. غرور اور تکبر یہ انسان کے لیے مناسب نہیں ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الکبریاء ردائی, تکبر یہ میری چادر ہے. اللہ کے لیے تکبر مناسب ہے, انسان کے لیے نہیں ہے. لیکن انسان غرور اور تکبر میں مبتلا ہے. ہم میں سے ہر انسان کو دیکھو, فرعون بنا ہوا ہے. اس کے اسباب الگ الگ ہیں, کوئی پیسے کی بنیاد پر, کوئی شہرت کی بنیاد پر, کوئی قوت اور طاقت کی بنیاد پر, کوئی عہدہ اور منصب کی بنیاد پر. ہر آدمی کے اندر فرعونیت بھری ہوئی ہے. میرے بھائیو, اس سے انسان کا دل موٹا ہو جاتا ہے. آپ نے بارہا پڑھا ہوگا, سنا ہوگا, فرعون اپنے آپ کو بہت بڑا سمجھتا تھا, لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کو کیسا ذلیل کیا. اپنی قوم کے لوگوں سے سجدہ کرواتا تھا, کہتا تھا کیا تمہیں معلوم نہیں ہے کہ مصر کے اوپر ہماری حکومت ہے, اور یہ جو میرا محل ہے اس کے محل سے دریا بہتا ہے. لیکن یہ فخر اور غرور اور یہ تکبر فرعون کو لے ڈوبا. اللہ تعالیٰ نے کیسا ذلیل اور رسوا کیا, اس کو ڈبو دیا, اور موسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نجات دی. تو فخر اور غرور انسان کو ڈبو دیتا ہے. کسی نے بڑی اچھی بات کہی ہے کہ دو نظر سے دیکھنے میں انسان ہمیشہ لوگوں کو چھوٹا دے, ایک جو دور سے دیکھتا ہے اور دوسرا جو غرور سے دیکھتا ہے. دور سے دیکھتا ہے تو انسان چھوٹا نظر آتا ہے, غرور سے دیکھتا ہے تب بھی انسان چھوٹا نظر آتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جہاں بہت ساری دعائیں کرتے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کرتے تھے, اللہم اجعلنی فی عینی صغیرا وفی اعین الناس کبیرا, اے اللہ مجھے میری نگاہوں میں چھوٹا بنا دے, لوگوں کی نگاہوں میں بڑا بنا دے. تو اپنے آپ کو جتنا ہم چھوٹا سمجھیں گے, اللہ تعالیٰ لوگوں کی نگاہ میں ہمیں بڑا کرے گا. لیکن ہم خود اپنے آپ کو بڑا سمجھنے لگے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ذلیل اور رسوا کر دیتا ہے. تو فخر اور غرور دلوں کی بیماریوں میں سے ایک بڑی بیماری ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قارون کی مثال بیان کی ہے. قارون جس کے پاس خزانے تھے, اور خزانے کی چابیاں اتنی زیادہ تھیں کہ اس کو اٹھانے کے لیے ایک نوجوانوں کی جماعت تھی. قارون نے بہترین لباس پہنا, دونوں طرف چادر کو لٹکایا, خوشبو استعمال کیا, اور اکڑتے ہوئے زمین پر چلا. اس کے اندر غرور اور تکبر پیدا ہوا. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے پوری تفصیل بیان کی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قارون کو زمین میں دھسا دیا, زمین میں دھسا دیا. آج تک دھس رہا ہے, قیامت تک دھستا رہے گا. سوچئے کہ غرور اور تکبر انسان کو کہاں پہنچا دیتا. تو ہمارے دلوں میں غرور اور تکبر نہیں پیدا ہونا چاہیے. لا يدخل الجنة من كان في قلبه حبة خردل من كبر, اللہ کے رسول نے فرمایا وہ جنت میں نہیں جا سکتا ہے جس کے دل میں رائی کے برابر بھی تکبر پایا گیا.
تو فخر و غرور یہ انسان کے دلوں کی بیماریوں میں سے ایک اہم بیماری ہے جو انسان کو ڈبو دیتی ہے اور انسان کو تباہ و برباد کر دیتی ہے۔ اسی طریقے سے دلوں کی بیماریوں میں ایک بیماری ہے شبہات اور بدگمانیاں۔ انسان شبہات میں پڑ جاتا ہے کہ نہیں، ایسا ہے کہ ویسا، شبہات بدگمانیاں۔ بدگمانیوں کی مثال تو بارہا آپ نے سنا ہوگا، ہم کسی کے بارے میں بدگمان ہو جاتے ہیں، کسی کی ترقی کو دیکھ کر کے کوئی کام اس نے غلط کیا ہوگا، بھئی کوئی اچھا کام بھی تو کیا ہوگا، ہم کیوں کسی کے بارے میں بدگمانیاں کرتے ہیں؟ لیکن شیطان انسان کے دلوں میں شبہات اور بدگمانیاں ڈالتا ہے۔ شبہات اور بدگمانیوں سے کتنے گھر ٹوٹ گئے، کتنے رشتے ٹوٹ گئے، کتنے میاں بیوی میں اختلاف ہو گیا، کتنے خاندان بکھر گئے۔ میرے بھائیوں، بتاتے ہیں کہ ہر چیز کا علاج ہے، لیکن شبہات کا اور بدگمانیوں کا کوئی علاج نہیں ہے۔ دنیا کا کوئی ڈاکٹر اس کا علاج نہیں کر سکتا ہے، اس کو ہمیں خود اپنے دلوں سے نکالنا پڑے گا۔ میاں بیوی میں شبہات پیدا ہو جائے تو طلاق اور خلا کی نوبت آ جاتی ہے۔ والدین اور اولاد کے درمیان شبہات پیدا ہو جائے تو بیچ میں دیواریں کھڑی ہو جاتی ہیں۔ بھائی بہنوں میں شبہات پیدا ہو جائے تو دوریاں ہو جاتی ہیں۔ شبہات، بدگمانیاں، یہ دلوں میں پنپنے والی بیماریاں۔ اس لیے شیطان انسان کے دلوں میں شبہات ڈالتا، انسان کے دلوں میں بدگمانیاں پیدا کرتا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے موقع پر اعتکاف میں بیٹھے ہوئے تھے، آپ کی کوئی بیوی آپ سے ملنے کے لیے آئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں رخصت کرنے کے لیے مسجد نبوی کے دروازے تک آئے۔ مسجد نبوی کے دروازے سے آپ نے ان کو بھیج دیا، لیکن آپ نے دیکھا کہ سامنے گلی میں دو انصاری صحابہ ہیں، اور آپ کو انہوں نے دیکھ لیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں انصاری صحابہ کو بلایا، کہا یہاں آؤ، بلایا، کہا یہ میری بیوی ہیں، مجھ سے ملنے آئی تھی، اور میں ان کو چھوڑنے کے لیے مسجد کے دروازے پر آیا تھا۔ آپ سوچیں کہ مدینہ کی سرزمین ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ ہے، مسجد نبوی کے گیٹ کا، اس کے دروازے کا معاملہ، صحابہ کرام جنہوں نے آپ کو دیکھا ہے، کیا شک و شبہ کی کوئی گنجائش ہو سکتی ہے؟ بالکل نہیں۔ لیکن پھر بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں صحابہ کو بلایا اور کہا یہ میری بیوی ہے، مجھ سے ملنے آئی تھی، میں ان کو چھوڑنے کے لیے مسجد کے دروازے تک آیا۔ صحابہ کرام نے کہا اے اللہ کے رسول، کیا ہم آپ کے بارے میں غلط سوچ سکتے ہیں؟ آپ نے فرمایا نہیں، شیطان انسان کے خون میں، رگوں میں خون کی طرح دوڑتا ہے، شیطان دلوں میں وسوسے ڈالتا۔ الذی یوسوس فی صدور الناس، جو انسان کے دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے، یہ وسوسے اور شبہات شیطان پیدا کرتا ہے۔ انسان اپنی بیوی سے بڑی محبت کرتا ہے، لیکن ذرا سا شیطان نے شبہ پیدا کر دیا، تمہاری بیوی فلاں آدمی سے بات کر رہی تھی، تمہاری بیوی فلاں جگہ گئی تھی، ساری محبت ختم۔ بیوی اپنے شوہر سے محبت کرتی ہے، لیکن دل میں کوئی شک و شبہ پیدا ہو گیا، ساری محبتیں ختم۔ یہ شک و شبہ انسان کو کہیں کا نہیں رہنے دیتا، اور یہ کہاں پیدا ہوتا ہے؟ ہمارے دلوں میں۔ اس لیے شبہات کو اپنے دل میں پنپنے نہیں دینا چاہیے۔ جو آدمی شبہات میں پڑ جاتا ہے وہ حرام میں بھی پڑ جاتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الحلال بین والحرام بین وبینہما مشتبہات، حلال واضح ہے، حرام واضح ہے، وبینہما مشتبہات، اور اس کے بیچ میں کچھ شبہ کی چیزیں ہیں، حلال ہے کہ حرام ہے۔ فمن وقع فی الشبہات وقع فی الحرام، جو شبہات میں پہنچ جاتا ہے وہ حرام میں بھی پہنچ جاتا ہے۔ اس لیے شبہ کی چیزوں سے اپنے آپ کو دور رکھو۔ یہ دلوں میں انسان کے شک و شبہ پیدا کرنا، یہ شیطان کی طرف سے ہوتا ہے، جو انسان کو کہیں کا نہیں رہنے دیتا ہے۔ اسی طریقے سے دلوں کی بیماریوں میں کفر اور نفاق ہے۔ کفر اور نفاق، انسان اپنے دلوں میں کفر چھپا کر رکھتا، نفاق چھپا کر۔ ہم آپ کے چہرے کو دیکھتے ہیں لیکن دل کو نہیں دیکھ سکتے، ہم آپ کے عمل کو دیکھ سکتے ہیں لیکن نیتوں کو نہیں دیکھ سکتے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بہت سارے لوگ تھے جنہوں نے اپنی زبان سے کلمے کا اظہار کیا، لیکن دلوں میں کفر اور نفاق چھپا کر کے رکھا۔ اور آپ کو اسلامی تاریخ پڑھیں تو معلوم ہوگا، دشمنوں سے، کافروں سے اتنا نقصان نہیں ہوا جتنا ان منافقوں سے نقصان ہوا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، منافق لوگ جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں پیدا ہوں گے۔
सबसे निचले तबके में डाले जाएंगे। इन्नल मुनाफिकीन फी दरकिल असफली मिनन्नार, मुनाफिक लोग जहन्नम के सबसे निचले तबके में डाले जाएंगे। आप सोचें, आज भी बहुत सारे लोग अब्दुल्लाह इब्ने उबै के नस्ल के मौजूद हैं जो हमेशा मुसलमानों के खिलाफ बगावत करते रहते हैं, अपने आप को मुसलमान जाहिर करते हैं लेकिन मुसलमानों के खिलाफ साजिशें करते रहते हैं। ये कभी खत्म नहीं होंगे, कयामत तक बाकी रहने वाले। जुबान से कलमे का इजहार करते हैं, अपने आप को मुसलमान कहते हैं लेकिन दिलों में निफाक छुपा हुआ है, दिलों में कुफ्र छुपा हुआ है। मुसलमानों की तबाही और बर्बादी पर खुश होते हैं और जब मुसलमानों को कोई तरक्की मिलती है तो इनको तकलीफ होती है। आज भी बहुत सारे लोग मौजूद हैं, दिलों की बीमारियों में से एक अहम बीमारी है कुफ्र और निफाक। हमें चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला से पनाह मांगें कुफ्र और निफाक से, शिकाक से, निफाक से। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा अल्लाह से दुआ करते थे, अल्लाहुम्मा इन्नी औऊज़ु बिका मिनन निफाक वश्शिकाक, ऐ अल्लाह निफाक और शिकाक से हम तेरी पनाह चाहते हैं, हमारे दिल में निफाक ना पैदा हो जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद बड़े बड़े सहाबा खौफ में मुब्तला थे कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि उनके दिल में निफाक पैदा हो गया। हजरत हंजला रजी अल्लाह तआला अन्हु जैसे सहाबी जिनको गसीलुल मलाइका कहा जाता है, हज़रत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु जैसे सहाबी जिनके बारे में इमाम कायनात ने कहा कि जन्नत के आठों दरवाजे इनके इस्तकबाल के लिए खोल दिए जाएंगे, लेकिन ये लोग निफाक से डरते थे। आज हम समझते हैं कि हमारे दिल में कैसे निफाक पैदा हो सकता है, पैदा हो सकता है, अल्लाह डाल सकता है। हजरत हंजला रजी अल्लाह तआला अन्हु बैठ कर के रो रहे हैं, गमजदा हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु से मुलाकात हुई, कहा हंजला तुम इतने गमजदा क्यों हो? कहा नाफका हंजला तो मुनाफिक हो गया। कहा बात क्या है, क्या बात है? कहा जब मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में रहता हूं तो मेरा ईमान शबाब पर रहता है, लेकिन जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस से हट जाता हूं, अपने बीवी बच्चों में रहता हूं तो हमारे ईमान की वो कैफियत नहीं रहती है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा अरे भाई ये तो मेरा मामला भी है। दोनों परेशान हो गए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंचे, कहा अल्लाह के रसूल हमारा मामला ये है कि जब हम आपकी मजलिस में रहते हैं, आपकी बातों को सुनते हैं तो हमारा ईमान शबाब पर रहता है, लेकिन जब हम आपकी मजलिस में नहीं रहते हैं, अपने बीवी बच्चों के साथ रहते हैं, अपने कारोबार में रहते हैं तो हमारे ईमान की वो कैफियत नहीं रहती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये निफाक नहीं है, ये ईमान में कमी और ज्यादती है। अल ईमान यजीद व यनकुस, ईमान कभी घटता है कभी बढ़ता है। अब आप जुमा की नमाज के लिए आए हैं, खुतबा सुन रहे हैं, आप ईमान बढ़ा होगा, शबाब पर होगा, फिर यहां से जाने के बाद अपने कारोबार में लग जाएंगे तो ईमान की वो कैफियत नहीं रह जाती है। तो ईमान घटता है और बढ़ता है, लेकिन ईमान का घटना और बढ़ना ये निफाक नहीं है। निफाक दिल में कुफ्र को छुपाना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरी मजलिस में जो कैफियत होती है तुम्हारी, अगर वही कैफियत हमेशा रहे तो तुम्हारा रास्ता चलना मुश्किल हो जाएगा। फरिश्ते तुमसे सलाम करेंगे, मुसाफा करेंगे, तुम्हारा ईमान उतना मजबूत हो जाएगा। मेरे भाइयों, तो निफाक ये इंसान के दिलों में पनपता है, निफाक और कुफ्र। इसलिए हमेशा अल्लाह तबारक व तआला से निफाक और शिकाक और कुफ्र से पनाह मांगते रहना चाहिए। इसी तरह इंसान की दिलों में जो बीमारियां होती हैं उसमें जहालत और गुमराही है। जब इंसान इल्म वाला रहता है तो इल्म की बुनियाद पर वो फैसले करता है, लेकिन जब इंसान जाहिल रहता है तो जहालत वाले अमल करता है। इसलिए अपने दिल को इल्म के नूर से मुनव्वर करना चाहिए, अपने दिल को इल्म के नूर से मुनव्वर करना चाहिए। एक इल्म वाला है उसको गुमराह करने के लिए शैतान को काफी पापड़ बेलने पड़ते हैं। गुमराह होते हैं उलमा भी, ऐसी बात नहीं है, बहुत बड़े बड़े उलमा गुमराह हो गए, लेकिन उलमा के मुकाबले में जोहला जल्दी गुमराह हो जाते हैं, बहुत जल्दी गुमराह हो जाते हैं। क्यों? उनके पास इल्म नहीं रहता है। जब इल्म नहीं रहता है तो आदमी को गुमराह करने में देर नहीं लगती है। चुनांचे आप तारीख का मुताला करें, बहुत सारे लोग ऐसे मिलेंगे जिनको शैतान ने गुमराह कर दिया, किसी को उनके अमल की बुनियाद पर, किसी को उनके कारनामों की बुनियाद पर। मशहूर हदीस है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
کے زمانے میں ایک عیسائی تھا, وہ عیسائی مسلمان ہو گیا. مسلمان ہونے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, چونکہ لکھنا پڑھنا جانتا تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو وحی لکھنے پر مامور کر دیا. وہ وحی کی کتابت کرنے لگا, آپ کے اوپر جو وحی نازل ہوتی تھی اس کو لکھنے لگا. کچھ دنوں کے بعد وہ ارتداد کا شکار ہو گیا, مرتد ہو گیا. مرتد ہونے کے بعد وہ کیا کہتا تھا, محمد کو کچھ نہیں آتا, محمد کو کچھ نہیں آتا ہے, جو میں لکھ کے دیتا ہوں وہی پڑھ دیتے ہیں. اللہ اکبر, کیسا اللہ گمراہ کرتا ہے, کیسی جہالت. جب وہ مر گیا اللہ کا عذاب دیکھیے, ہماری شریعت میں ہے کہ کوئی شخص اگر اسلام لینے کے بعد, لانے کے بعد, ایمان قبول کرنے کے بعد اگر مرتد ہو جائے تو اس کی سزا قتل ہے. لیکن شاید اس وقت یہ حکم نہیں نازل ہوا ہوگا, اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو قتل تو نہیں کیا, لیکن جب اس کی وفات ہوئی, صحیح بخاری کی حدیث ہے, اس کی وفات ہوئی تو اس کو قبر میں ڈالا گیا. جب قبر میں ڈالا گیا تو دوسرے دن قبر نے اس کو نکال کر کے باہر پھینک دیا. عیسائیوں نے جب یہ منظر دیکھا تو کہا کہ مسلمان ہی کیے ہوں گے, کیونکہ یہ مسلمان ہو گیا تھا اور مسلمان ہونے کے بعد پھر عیسائی ہو گیا, اس لیے یہ عمل مسلمانوں نے کیا ہوگا. بہرحال دوسرے دن انہوں نے پھر قبر کھودی اور پھر اس کو قبر میں داخل کیا, لیکن دوسرے دن صبح دیکھتے ہیں پھر اس کی لاش باہر پڑی ہوئی ہے. تیسرے دن انہوں نے سوچا کہ نہیں, کچھ تو معاملہ ہے, اس لیے ان لوگوں نے بہت گہری قبر کھودی, جتنی گہری قبر کھود سکتے تھے, اور اس گہری قبر میں اس شخص کو دفن کیا گیا. لیکن تیسرے دن صبح بھی دیکھا گیا کہ اس کی لاش باہر پڑی ہوئی, صحیح بخاری کی حدیث ہے. تب ان لوگوں کو یقین ہو گیا کہ یہ مسلمانوں کا عمل نہیں ہے, یہ مسلمانوں کا کارنامہ نہیں ہے, بلکہ یہ اللہ کا عذاب ہے جو اس شخص پر داخل ہوا ہے, اس شخص پر نازل ہوا ہے. میرے بھائیوں, تو بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو جہالت کی وجہ سے ارتداد کے شکار ہو جاتے ہیں. آج ایک بڑا طبقہ مسلمانوں کا اور خصوصاً خواتین ارتداد کی شکار ہے, جہالت کی وجہ سے وہ ایسے کام کر رہے ہیں جو مسلمانوں کو زیبہ نہیں دے رہا. مسلمانوں, مسلم خواتین کی ایک بڑی تعداد غیر مسلموں سے شادی کر رہی ہے, یہ ہمیں معلوم ہونا چاہیے. جہاں اپنوں کی بے توجہی اور اپنوں کی کمزوریاں اور آزاد خیالات ہیں, وہاں جہالت بھی ہے. یہ مستقل ایک ٹاپک ہے, اس پر گفتگو کرنے کے لیے کافی وقت چاہیے. میں اشارہ صرف کر دیتا ہوں کہ آج اسی جہالت اور نادانی کی وجہ سے ارتداد کی لہر دوڑی ہے. آج ہمارے نوجوانوں میں بہت سارے نوجوان ایسے ہیں جو ارتداد کے شکار ہیں, ان کو احساس تک بھی نہیں ہوتا ہے کہ وہ غلط کر رہے ہیں. اور مسلم خواتین کی تعداد تو بہت زیادہ ہے جو ارتداد کا شکار ہو چکی ہیں اور مسلموں سے شادیاں رچا رہی ہیں. یہ بہت بڑی سازش کے تحت یہ کام ہو رہا ہے. اس لیے میرے بھائیوں, وقت کا تقاضا ہے کہ اپنے بچوں کو, بچیوں کو دینی تعلیم سے آراستہ کریں, جہالت کو دور کریں, اس لیے کہ علم نور ہے, اور نور جو ہے وہ تاریکی کو ختم کر دیتا ہے. اور جب علم نہیں رہتا ہے تو انسان جہالت اور تاریکی میں رہتا ہے, اس کو گمراہ کرنا بہت آسان ہو جاتا ہے. اس لیے وقت کی ضرورت ہے کہ اپنے بچوں کو, بچیوں کو دینی تعلیم سے آراستہ و پیراستہ کریں, ان کے عقیدے کی اصلاح کریں, اور ان کے اٹھنے, بیٹھنے, چلنے, پھرنے, ان کے ساتھیوں پر کڑی نگاہ رکھیں کہ کہیں ایسا نہ ہو غلط صحبت اپنا کر کے ہمارا لڑکا یا لڑکی ارتداد کا شکار ہو جائے. اس میں ماں باپ کا بہت عمل دخل ہے. ہم دیکھ رہے ہیں, ہم محسوس کر رہے ہیں کہ مسلمان لڑکوں لڑکیوں کی ایک بڑی تعداد ارتداد کا شکار ہو رہی ہے, اور اگر ہم نے اس پر غور نہیں کیا, اس پر بند نہیں باندھا, تو آنے والے وقتوں میں ایک بہت بڑا فتنہ ہو سکتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس فتنے سے محفوظ رکھے. دلوں کی بیماریوں میں ایک بیماری ہے قساوت, دل کا سخت ہو جانا. جب انسان گناہ پر گناہ کرتا ہے تو انسان کا دل سخت ہو جاتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان جب کوئی گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک سیاہ نقطہ رکھ دیا جاتا ہے, جب وہ توبہ کر لیتا ہے تو وہ ختم ہو جاتا ہے, اگر توبہ نہیں کرتا ہے تو وہ باقی رہتا ہے. دوسرا گناہ کرتا ہے پھر ایک نقطہ رکھ دیا جاتا ہے, تیسرا گناہ کرتا ہے پھر ایک نقطہ رکھ دیا جاتا ہے. اس طریقے سے گناہ پر گناہ کرتا رہتا ہے, یہاں تک کہ ایک وقت آتا ہے کہ اس کا دل بالکل سیاہ ہو جاتا ہے.
उसका दिल बिल्कुल सियाह हो जाता है। और इसी को शरीयत में रैन कहा जाता है। अल्लाह ने फरमाया कल्ला बल रान अला कुलूबिहिम, अल्लाह ने इनके दिलों पर मेहर लगा दिया है। अब ऐसा आदमी जो गुनाह पर गुनाह करता रहा और उसका दिल सियाह हो गया, काला हो गया, महर लग गया, अब आप उसको कितना भी बताएं, समझाएं, वो समझने के लिए तैयार नहीं है। बल्कि बसा औकात तो ऐसा होता है कि समझना तो दूर की बात है, वो आपसे लड़ने के लिए तैयार हो जाता है। ये हम गैरों की बात नहीं करते हैं, ये हम अपनों की बात करते हैं, ये हम अपनों की बात करते हैं। गुनाह पर गुनाह करने की वजह से इंसान का दिल इतना सियाह हो जाता है कि नसीहत कबूल करने के बजाय नसीहत करने वाले से लड़ने के लिए तैयार हो जाता है। और हम रोज देख रहे हैं कि हमारे लोग आपस में इस तरह से लड़ रहे हैं और इस तरह के फितने रुनुमा हो रहे हैं। इसी तरीके से इंसान के दिलों में कसावत, सख्त दिली ये भी गुनाहों की वजह से होता है। तो हमें चाहिए कि अपने दिलों को सख्त ना होने दें, अपने दिल को नरम रखें। जुबान और दिल जितना नरम होगा उतने ही ज़्यादा आप लोगों के अंदर मकबूल होंगे। जुबान को सख्त कर देंगे कोई आपसे बात नहीं करना चाहेगा, दिल सख्त हो जाएगा कोई आपसे ताल्लुक नहीं रखना चाहेगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान, आपकी जुबान हमेशा शीरी थी, आप हमेशा प्यार मोहब्बत से गुफ्तगु करते थे, अच्छे अंदाज में गुफ्तगु करते थे, आपका दिल हमेशा नरम होता था, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा हमेशा आपसे चिमटे रहते थे। अगर हम दिलों की बीमारियों का इलाज चाहते हैं तो हमें कुछ काम करने होंगे। सबसे पहला काम हमें ये करना है, अल्लाह का जिक्र कसरत से करना। इसलिए कि एक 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 बर्तन में जब एक चीज़ होती है तो दूसरी चीज़ को दाखिल होने का मौका नहीं मिलता। अगर आप गिलास में पानी डाल देंगे तो वहाँ से हवा निकल जाएगा। अल्लाह के ज़िक्र अल्लाह तत्मईनुल क़ुलूब, अल्लाह के ज़िक्र से दिलों को इत्मीनान हासिल होता है। हम जितना ज़िक्र करते रहेंगे उतना ज़्यादा हमारा दिल नरम रहेगा। अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला ना कहती हैं काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यज़्कुरुल्लाह कुल्ला अहयानिही, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा अल्लाह का ज़िक्र करते रहते थे, हमेशा। कभी भी आपकी ज़ुबान ज़िक्र इलाही से खाली नहीं रहती थी। आज हमारे नौजवान गाना गाते हैं, गालियाँ देते हैं, दूसरों से चुगली करते हैं, गीबत करते हैं, लेकिन अल्लाह का जिक्र करने की हमें तौफीक नहीं होती है। हमेशा अल्लाह के जिक्र से अपनी ज़ुबान को तर रखो। ज़ुबान से जिक्र करते रहोगे दिलों को अल्लाह साफ कर देगा, दिलों को अल्लाह ताला पाक कर देगा। तो कसरत जिक्र, तिलावत कुरान मजीद, कुरान मजीद की तिलावत कसरत से करें। कुरान मजीद की तिलावत करने से अल्लाह ताला जहन को और दिमाग को खोलता। इसी तरीके से गुनाहों को याद करके हम तौबा और इस्तगफार करते रहें। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि ऐ वो लोगों जिन्होंने अपने नफ्स पर जुल्म कर लिया है, अल्लाह से तौबा करो, बेशक अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे तमाम गुनाहों को माफ़ कर देगा। या अय्युह लज़ीन आमनू तूबू इलल्लाह तौबतन नसूहा, ऐ ईमान वालो तुम अल्लाह के हुज़ूर नसूह तौबा करो, खालिस तौबा करो। तौबा और इस्तग़फ़ार कसरत से हमें करते रहना चाहिए। इसी तरीके से दुआ और मुनाजात, अल्लाह से दुआ करते रहना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करते थे रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना, कुरान मजीद की आयत है। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना, ऐ अल्लाह हमारे दिल को हिदायत देने के बाद तू इसके ज़ैग इसके अंदर टेढ़ापन ना कर दे, ऐ अल्लाह हमारे दिल को तेरे हिदायत पर साबित कदम रख। या मुकल्लिब अल-क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा दुआ करते थे या मुकल्लिब अल-क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक, ऐ दिलों के फेरने वाले तू मेरे दिल को तेरे दीन पर साबित क़दमी अता फरमा। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे कि इंसान के सारे दिल अल्लाह की दो उंगलियों के दरमियान, अल्लाह जब चाहता है सख्त कर देता है, जब चाहता है नरम कर देता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह से दुआ करते रहो दिलों की नरमी की, दिलों की नरमी की। मिस्कीनों के साथ बैठो, यतीमों की मदद करो, बेवाओं की मदद करो, इस तरीके से अल्लाह ताला तुम्हारे दिलों को नरम कर देगा। इस सिलसिले की आखिरी बात, हमारे दिल में हमेशा अल्लाह का खौफ होना चाहिए। ये दिलों में जो शकावत और बगावत और फ़ख्र और गुरूर और तकब्बुर और हसद ये सब पैदा हो गया, इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि हमारे दिलों से अल्लाह का खौफ निकल गया। अगर हमारे दिलों में अल्लाह का खौफ होता तो इन सब चीज़ों को जगह नहीं मिलती।
हम जब भी कोई काम करें हम देखें कि ये हमारी नेकी जो है अल्लाह देख रहा है, और जब भी हम कोई गुनाह का काम करें, गलत काम करें, हमारे जहन में ये बात होनी चाहिए कि ये जो हम काम कर रहे हैं अल्लाह देख रहा है और कयामत के दिन हमें इसका हिसाब देना होगा। जब हम अपने दिलों में अल्लाह का खौफ पैदा कर देंगे तो हमारे दिलों से ये बीमारियां दूर हो जाएंगी। हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला हमारे दिलों को पाकीज़ा बनाए, हर तरह की शकावत से, बगावत से, सख्त दिली से, हसद से, बुग्ध से, कीना और कपट से अल्लाह ताला हम सब के दिलों को महफूज रखे। अल्लाह हमें जिक्र इलाही, तिलावत कुरान, नमाज और दूसरी नेकियां मुदाउमत के साथ करने की अल्लाह हम सबको तौफीक इनायत फरमाए। अल्लाह जब तक दुनिया में रखे, इस्लाम पर कायम रखे, खात्मा हो तो ईमान बिल खैर पर हो। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम, बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन, आमीन।